جب تک نہ کٹ مروں میں خواہ جائے بتہا کی حرمت پر، خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ آقا جی یہ دل بھی تمہارا ہے، یہ جان تمہاری ہے، کیا پیش کروں آقا، ہر چیز تمہاری ہے۔ دیکھیے گا کتا جتنی بھی محنت کرتا رہے وہ حلال بکرا بن نہیں سکتا، گدا جتنی بھی محنت کرتا رہے وہ گھوڑا بن نہیں سکتا، کوا جتنی بھی محنت کرتا رہے وہ عقاب بن نہیں سکتا، کتا کتا رہتا ہے، گدا گدا رہتا ہے، کوا کوا رہتا ہے، پانی جمنا کبھی ہو خون ہو نہیں سکتا، کوئی موسیٰ کوئی حریم ہو نہیں سکتا، منکر ختم نبوت جو بنا دے ایزین وہ میرے ملک کا قانون ہو نہیں سکتا۔ یہ بازی عشق کی بازی ہے، یہ بازی عشق کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، گھر گھر سے غازی نکلے گا، تم کتنے غازی مارو گے، لب پر ناطے پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، پتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 لبیک۔ آقا اتو وار دے آنگے اپنی جند تے جان، آقا اتو وار دے آنگے اپنی جند تے جان، آقا دی ناموس سے لوک سادہ دین ایمان، آقا دی ناموس سے لوک سادہ دین ایمان، سندھی بلوچی نال پنجابی پاوے ہوون خان، سندھی بلوچی نال پنجابی پاوے ہوون خان، اے صدا نال گونجے، اے صدا نال گونجے، اے صدا نال گونجے یارو پورا پاکستان، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 لبیک۔ سانو اپنے آقا اتے ہے بڑا ہی ناز، کھول ذرا تو دل دی اکنو کھلن سارے راز، اگے ایک سی ممتاز، ممتاز قادری والا پا چکے گا، اگے ایک سی ممتاز، ہر سارے نے ممتاز، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لکھ مقابل مقابل لکھ مقابل لے کے آؤ ہونی نی تضحیک، لکھ مقابل لے کے آؤ ہونی نی تضحیک، سمجھن والے سمجھ گئے اے نقطہ ہے باریک، کئی بندیاں دی سڑکے یارو نکل گئی اے چیخ، ایری غیری پارٹی نہیں اے آقا دی تحریک، لبیک یا رسول اللہ کہن والا دونے ہاتھ کھڑے کر کے پانچ واری کرے گا، لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک لبیک تاجدار پیر مہر علی شاہ صاحب نے، گولڈ کے تاجدار پیر مہر علی شاہ صاحب نے جب انگریزوں کی پیداوار مرز کانے کو للکارا، وہ کہتا مہر علی شاہ سپریم کورٹ میں آ، وہاں سے بھاگا سید پیچھے پیچھے آگا، بھائی جب پیر مہر علی شاہ صاحب نے للکارا تو کہتا ہے
میرے علی شاہ انج نہ کر لے گئے، عربی میں بھی لکھنا، عربی تو بھی لکھ، جدی عربی اچھی او سچا۔ پیرہ فرمایا او کل دیا نیا ایک ہی گل ہوئی، عربی میں بھی لکھا، عربی تو بھی لکھے، کوئی تیجا بندہ فیصلہ کرے کون سچا کون جھوٹا۔ گولڈے کے تاجدار فرماتے ہیں آ ٹیبل پہ کاغذ اور قلم تو بھی رکھ دے، رکھ میں بھی دیتا ہوں، جس کا قلم اٹھ کے اپنے آپ لکھنے لگ پڑے گا وہ بندہ سچا ثابت ہو جائے گا۔ کون کون ہے؟ مجاہد ختم نبوت والا، دو باری زندہ باد، زندہ باد کی صدا تسا لانی ہے، تاجدار ختم نبوت زندہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ میرے سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت بریلی شریف کے تاجدار، ہم سنیوں کے امام لکھتے ہیں، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے، قیامت میں اگر مان گیا جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا، سارا تو سامان گیا۔